अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल VOG ऑफिशियल। फ्रेंड्स, आज हम मौलाना फजल रहमान साहब के धरने और तारीख़ी मार्च के बारे में बात करेंगे। क्या इसका कोई फ़ायदा है या इसकी कोई मेन वजह है? तो मैं सबसे पहले ये बता देना चाहता हूँ कि मैं मौलाना फजल रहमान साहब की दिल से कदर करता हूँ, लेकिन कुछ हकीकतें ऐसी होती हैं कि जिनको इंसान को मानना होता है, क्योंकि अल्लाह ताला ने सब इंसानों को सोचने और समझने की सलाहियत दी है। हर बंदा अपने लिए अच्छा और बुरा सोच सकता है, मतलब उसको वो समझ सकता है कि क्या चीज़ मेरे लिए अच्छी है और क्या बुरी है। तो इसी सोच को लेकर मैंने एक वीडियो बनाना ज़रूरी समझा कि क्या मौलाना फजल रहमान साहब का धरना सही है, या हालांकि वो बेहतर जानते हैं, हमसे बड़े हैं, उलमा हैं, हम उनकी कदर करते हैं, लेकिन जो मुल्क के हालात और जिस स्टेज से हमारा मुल्क गुज़र रहा है, उस स्टेज पे इस तरह के धरने और इस तरह की एक्टिविटीज़ जो है, ये मुल्क के लिए बहुत नुकसानदेह है, क्योंकि हमारा मुल्क पहले से ही फाइनेंशली तौर पर इसको बहुत सी मुश्किलात का सामना है। उसके अलावा कश्मीर की इतना बड़ा मसला हो चुका है, कश्मीर इतना बड़ा मसला है कि जिस पर पूरी आलम दुनिया भी खामोश है। और इमरान ख़ान साहब की बात करेंगे हम, तो इमरान ख़ान साहब ने तो अपना पैगाम जो है वो दुनिया को पहुंचाया है। जो इंसान कर सकता है वो करना चाहिए, और इमरान ख़ान साहब ने वो काम किया है। मैं ज़रूरी नहीं कि मैं तहरीक इंसाफ के एक मतलब उसकी वसात से मैं बात कर रहा हूँ, ऐसा कुछ नहीं है, लेकिन जो हकीकत है वो हकीकत है, वो माननी पड़ती है। और कश्मीर के इशू पर मौलाना साहब की कोई तकरीर नहीं आई, मौलाना साहब का कोई एक्शन नहीं सामने आया, मौलाना साहब ने कोई बात नहीं की। जो बात करता है हम लोग उससे भी बर्दाश्त नहीं कर सकते। इमरान खान साहब ने बात की UN यूनाइटेड नेशन जनरल असम्बली में, मौलाना साहब ने, जहाँ पे हर मुल्क का बंदा है, हर हर कंट्री का, और उन सब के सामने कश्मीर के इशू को वाज़े तौर पर बयान किया कि कश्मीर में क्या हो रहा है और इंडिया क्या कर रहा है कश्मीर में। तो इस पर तो इंसान को कोई शक शुबा नहीं होता। और जो कहते हैं कि कोई अमली एक्शन, भाई अमली एक्शन, ये अमली एक्शन नहीं है। ये अमली एक्शन नहीं है कि पूरी दुनिया के 70 ममालिक के जो 70 ममालिक को इस बात को उनके सामने लाया कि कश्मीर में क्या हो रहा है। तो भाई, अब आलम दुनिया, पूरी दुनिया खामोश है इस पर। ये सिर्फ पाकिस्तान का मसला नहीं है, ये पूरी आलम इस्लाम का मसला है। और उसके बावजूद अगर जंग की जो लोग बात करते हैं, उनको पता नहीं है कि जंग से क्या होता है, जंग के नुकसानात क्या हैं। हम लोग तो सिर्फ जंग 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 करते हैं। तो जब जंग होती है तब कोई भी नहीं बचता। और इस वक्त दोनों मुल्क जो हैं वो एटमी ताकत हैं, एटमी पावर हैं। अगर जंग शुरू होती है तो फिर कोई भी नहीं बचेगा, फिर किसी के घर किसी का बच्चा नहीं बचेगा, किसी का वालिद, कुछ भी नहीं बचेगा। जब जंग होगी तो फिर सब कुछ फिनिश हो जाएगा। तो इससे जो मतलब मौजूदा जो दौर चल रहा है, जो जंग जो है वो 100 साल पीछे ले जाती है, किसी भी कंट्री को वो 100 साल पीछे लेके जा सकती है। और आपको पता है कि जैसे पीछे अभी पाकिस्तान और इंडिया के दरमियान थोड़ी सी मतलब वो जब उन्होंने पेलोड गिराए थे और उसके बाद पाकिस्तानियों ने उनका जहाज़ पकड़ा था और उनका पायलट पकड़ा था, तो उस वक्त जो पाकिस्तान की स्टॉक एक्सचेंज है वो अरबों डॉलर नीचे गिर चुकी थी। क्योंकि जब जंग शुरू होती है तो कोई भी शख्स पाकिस्तान में, उस मुल्क में कोई भी शख्स अपना पैसा इन्वेस्ट नहीं करता, क्योंकि उसको पता है कि भाई यहाँ जंग लग चुकी है और यहाँ पर तो इन्वेस्ट करना एक अपने आप को डुबोने वाली बात है। तो जब तक अपनी कंट्री में कोई बाहर के लोग इन्वेस्ट नहीं करेंगे तो हमारे मुल्क से बेरोज़गारी कैसे ख़त्म होगी, हमारे मुल्क से महंगाई कैसे ख़त्म होगी। और हम लोग तो सिर्फ मुंह से बातें करने वाले हैं, और जो लोग जंग लड़ने वाले हैं, जिनको महाज पे जाना पड़ता है, उनकी क्या सूरत हाल है, उनके घरों की क्या सूरत हाल होती है, ये आप लोग शायद नहीं जानते। आप किसी शहीद के घर पे जाकर देखें, आप किसी, हाँ, शहादत
جنگ یہ جو ہے ایک حضرت وسلم کی سنت ہے، لیکن ہر وقت کے ساتھ ساتھ ایک ہر ٹائم کی جو ہے نا لڑائی میں فرق ہوتا ہے. اب جیسے یہ 5th جنریشن ہے، اور 5th وار جس کو کہتے ہیں 5th جنریشن وار، اب یہ وار جو ہے یہ سوشل میڈیا کے ذریعے یہ وار شروع ہو چکی ہے، اور اس کا بہت جلد نتائج لوگوں کے سامنے آئیں گے. اور ہم بھی مولانا صاحب کو یہ کہتے ہیں کہ کتنا اچھا ہوتا کہ مولانا صاحب کشمیر کے ایشو پہ باہر نکل دیں. مولانا صاحب کشمیر کے مظالم کے خلاف، کشمیر میں ہونے والی زیادتیوں کے خلاف احتجاج کرتے، جلوس نکالتے، مارچ کرتے، تو کتنی ایک مطلب اچھی بات تھی. مولانا صاحب کشمیر کمیٹی کے چیئرمین بھی رہ چکے ہیں، لیکن اب تک اتنا ایکشن اور اتنی جو ہے کشمیر کے ایشو پہ بات کرنا انہوں نے گوارا نہیں سمجھا. اب مولانا صاحب کا کیا مولانا صاحب کی کیا سوچ ہے، مولانا صاحب کیا چاہتے ہیں، یہ تو ہم لوگ نہیں جانتے، لیکن جو سامنے جو باتیں نظر آ رہی ہیں وہ یہی ہے کہ صرف اور صرف مولانا صاحب کرسی کے لیے کر رہے ہیں. کیونکہ مولانا صاحب اب ہم سب کو نظر آ رہا ہے، سب کو نظر آ رہا ہے کہ بھائی حکومت گرانا بہت مشکل ہے. حکومت اس وقت اپنی ایک پاور میں ہے، ایک مطلب ہر ایک مطلب ون سائیڈڈ جو ہے نا یہ نظر آ رہی ہے. اور لیکن مولانا صاحب پھر بھی انہوں نے اپنی ڈیٹ دے دی. اچھا ہے آپ کریں مطلب، لیکن کتنا اچھا ہوتا کہ اگر مولانا صاحب یہی مارچ کشمیر ایشو پر کرتے، کشمیر کے لیے مارچ کرتے اور کشمیریوں کے لیے اظہار یکجہتی کرتے تو کتنا اچھا ہوتا. اور اس کے علاوہ میں نے آپ کو بتایا تھا کہ ہم لوگ دوسرا سیشن شروع کرنے جا رہے ہیں، تو اس میں سب سے پہلے میں نے جو کورس کیا ہے، کورس مطلب آپ کے لیے ڈیزائن کرنا شروع کیا ہے، وہ سب سے پہلے ہے کمپیوٹر ہارڈ ویئر. کمپیوٹر ہارڈ ویئر میں ہم لوگ اس کی کلاسز لیں گے، اس کی مطلب اس کے بارے میں پڑھیں گے، اور انشاءاللہ ڈیٹیل کے ساتھ پڑھیں گے. تو فرینڈز، آج کی میری یہ ویڈیو صرف اور صرف اسی بات پر تھی، اور میرا کسی سے کوئی اختلاف نہیں ہے، نہ ہی میں کسی سے کوئی اختلاف رکھتا ہوں. اور لیکن صرف یہ بات مجھے ایک سوچنے والی بات ہے. کوئی بھی کسی پہ اس ٹائم یقین نہیں کرتا، کوئی بھی کسی کی بات پر عمل نہیں کرتا، کیونکہ یہ دور ہی ایسا ہے کہ بیٹا باپ کی نہیں سنتا، باپ بیٹے کی نہیں سنتا. تو کون بندہ اس وقت، ہر بندے کی اللہ تعالیٰ نے اس کو سوچنے کی صلاحیت دی ہے. تو آپ خود اپنی ایک صلاحیت جو ہے اس کو استعمال کریں اور سوچیں، اور بہتر فیصلہ لیں کہ آپ کے لیے کیا بہتر ہے. اور اس کے علاوہ مجھے جو لگتا ہے کہ مولانا صاحب کے دھرنے سے جو ہے پاکستان کے حالات مزید خراب ہو جائیں گے. مزید خراب کس طرح ہوں گے کہ مولانا صاحب کے دھرنے سے مہنگائی زیادہ بڑھے گی. مہنگائی زیادہ اس لیے ہوگی کہ جتنے بھی مطلب سسٹم ہیں وہ بند ہو جائیں گے، رک جائیں گے. لوگوں کے کاروبار، ظاہر ہے اسلام آباد میں نکلیں گے تو اسلام آباد کے ساتھ راولپنڈی والوں کو بھی اپنا کاروبار بند کرنا پڑے گا. جہاں جہاں تک مولانا صاحب کا دھرنا ہوگا، جہاں تک ان کی مارچ ہوگی، جہاں سے وہ گزریں گے، جہاں سے وہ مطلب جائیں گے، تو سب کچھ نظام درم برم ہو جائے گا. اب عمران خان صاحب نے دھرنا کیا تھا، میں اس دھرنے کے بالکل خلاف ہوں. میں نہیں کہتا کہ عمران خان سے دھرنا اور یہ سب کچھ فضول ہے. عملی اقدام جب تک نہیں ہو جاتا تب تک کچھ بھی نہیں ہو سکتا. اور مولانا صاحب کے دھرنے میں اس دھرنے اور احتجاج کے بالکل خلاف ہوں. پرامن احتجاج ہونا چاہیے. پرامن احتجاج وہ بھی جا کے ریکارڈ کروائیں، آپ پریس کلب کے سامنے جا کے ریکارڈ کروائیں، آپ پارلیمنٹ کے سامنے جا کے ریکارڈ کروائیں، آپ مطلب کسی بڑے عہدے جیسے سپریم کورٹ، اس طرح کی جہاں پہ آپ کا ریکارڈ احتجاج ہو، جہاں پہ آپ کو کوریج ملے. یا نہیں کہ آپ نکل جائیں نکلیں. اور اس کے علاوہ جو ہے روڈوں پہ سروس ساری بند ہو جائے گی، اور اس کے علاوہ کتنا لوگوں کو نقصان ہوگا. تو اس جو ہے یہ ایک ایک دن کا نقصان جو ہے وہ اس وقت ہمارے ملک کے لیے بہت نقصان دہ ہے، کیونکہ یہ ایک بہت مشکل اسٹیج سے گزر رہا ہے. اور اس کے علاوہ مولانا صاحب کی جو سوچ ہے، اور وہ بالکل ڈفرینٹ. اور لوگوں کو اب میں نے فیس بک پہ شاید ٹویٹر پہ میں نے پڑھا تھا، مولانا تقی عثمانی صاحب کا یا کس کا
تو بہرحال وہ علماء بہتر جانتے ہیں. اب میں علماء کے خلاف بات نہیں کر سکتا، کیونکہ نہ ہی میں علماء کے خلاف بات کرنا چاہتا ہوں کہ اتنی میرے اندر طاقت نہیں ہے، میں اتنا پڑھا لکھا نہیں ہوں کہ میں علماء کے خلاف بات کروں. لیکن جو میری سوچ ہے، جو میں سمجھتا ہوں کہ یہ ایسا ہونا چاہیے، ایسا نہیں ہونا چاہیے، تو وہ میں نے آپ لوگوں کے سامنے ڈسکس کیا. تو آپ لوگ اس دھرنے کے بارے میں کیا خیال ہے؟ آپ کے ذہن میں اس دھرنے کی کیا حقیقت ہو سکتی ہے؟ تو آپ ضرور کمنٹ میں بتائیے گا مجھے. اور انشاءاللہ نیکسٹ جو کورس وہ آنے والا ہے، تو آپ لوگ ضرور دیکھیے گا. تو فرینڈز، اپنا اور اپنے گھر والوں کا بہت سا خیال رکھیے گا. تو دعاؤں میں مجھے بھی یاد رکھیے گا. نیکسٹ ویڈیو میں ملتے ہیں.